بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور انشاءاللہ آج کے سبق میں ہم نے سورہ یاسین شریف کی آیت نمبر 16 سے سبق کی ابتدا کرنی ہے، تو آئیے سبق کا آغاز کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قالوا ربنا يعلم إنا آئیے آپ کی آسانی کے لیے آپ کو ہجے کر کے بتاتے ہیں، آپ کو قرآن پاک پڑھنے میں آسانی ہوگی، تو آئیے ہجے کرتے ہیں. قاف الف زبر قا قاف الف زبر قا لام واو پیش لو قالو رب زبر رب با پیش بو رب نون الف زبرنا ربنا قالو ربنا یا عین زبر یا لام زبر لام یا لام میم پیش مو یا لامو قالو ربنا یا لامو حمزہ نون زیر ان نون الف زبر نام ان. ناظرین، یہ اوپر جو آپ مد دیکھ رہے ہیں یہ چھوٹی مد ہے، اسے مد منفصل کہا جاتا ہے. اس کو جو کھینچنے کی مقدار ہے وہ 2.5 سے 3 الف کے برابر ہے. آئیے دوبارہ پڑھتے ہیں. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. آئیے ہجے کرتے ہیں. حمزہ زیر ای لام یا زبر لئی الی کاف میم پیش کم الی کم لام زبر لام میم را پیش مر لمر سین زبر سب لام واو پیش لو لمرسلو نون زبرنا لمرسلون الیکم لمرسلون. ناظرین، وقف کی صورت میں یہ نون ساکن ہو جائے گی، پھر ہم اس کو اس طرح پڑھیں گے. إليكم لمرسلون. آئیے آگے پڑھتے ہیں. وما علينا إلا البلاغ المبين. آئیے ہجے کرتے ہیں. واو زبر و میم الف زبر ما وما عين زبر عم لام يا زبر لي علي نون ألف زبر نام علينا. ناظرین، اس کے اوپر جو مد ہے یہ 2.5 سے 3 الف کے برابر کھینچ کر پڑھی جائے گی. آئیے پڑھتے ہیں دوبارہ. وما علينا حمزة لام زير إل
لام لام زبر لل إلل با زبر باب لام كرا زبر لام بلا غين لام بيش غل بلا غل ميم بيش مو با يا زير بي مو بي نون بيش نو مبين إلا البلاغ المبين. وقف کی صورت میں نون ساکن ہو جائے گی، پھر ہم اس کو اس طرح پڑھیں گے. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ. آگے پڑھتے ہیں. قَالُوا إِنَّا تَطَيَّرْنَا بِكُمْ لَئِن لَّمْ تَنْتَهُوا لَنَرْجُمَنَّكُمْ. آئیے ہجے کرتے ہیں. قاف الف زبر قاف لام واو پیش لو. قالوا اس کے اوپر جو مد ہے ڈھائی سے تین الف کے برابر کھینچ کر پڑھی جائے گی. قالوا حمزہ نون زیر ان نون الف زبر نام ان. قالوا ان تا زبر تا طایا زبر طی یا را زبر یر تطیر نون الف زبر نام تطیرنا. قالوا ان إِنَّا تَطَيَّرْنَا بازر بی کاف میم پیش کم بیکم. قالوا إِنَّا تَطَيَّرْنَا بِكُمْ لام زبر لام حمزه نون لام زیر ال لئل لام میم زبر لم لئل لم تا نون زبر تن تا زبر تا تن تا ها واو پیش ہو تنتهو لئن لم تنتهو لام زبر لام نون را زبر نر لنر جيم پیش جو ميم نون زبر من نون زبرنا لنرجمن كاف ميم بيشكم لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. آئیے ہی کرتے ہیں. واو زبر و لام زبر لب ولا یا زبر یا ولا یا میم سین زبر مس سین زبر سب ولا یا مس سب
آئیے دوبارہ ہجے کرتے ہیں. واو زبر وب، لام زبر لب، ولا یا زبر یب، ولا یب، میم سین زبر مس، سین نون زبر سن، نون زبر نم، ولا یمسن، کاف میم پیش کم، ولا یمسنکم، میم نون زیر من، نون الف زبر نم، من نام، ولا يمسنكم منا، عين زبر عم، ذال الف زبر ذا، عذاب، بادو پشبن، عذاب، حمزه زبر اب، لام یا زیر لی، علی، میم دو پیش من، علی من، عذاب علی من. وقف کی صورت میں میم ساکن ہو جائے گا، پھر ہم اس کو اس طرح پڑھیں گے. وَلَيَمَسَّنَّكُم مِّنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ صدق اللہ العظیم. ناظرین، اسی طرح آن لائن پڑھنے کے لیے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں اس ویڈیو پر جو آپ کو نمبر دیا گیا ہے. اور ناظرین، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے، لائک بھی کیجئے اور کمنٹس بھی کیجئے. جزاک اللہ خیرا.